بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا چلو جی پٹھانا چلو جی یاسر سی گڈو گڑ جی زندہ باد چل وی بخارا پٹھان ہاں جی خان جی چلو بسم اللہ میں کر دینا بھائی پھر جیو بڑی مہربانی جی چلو جی ناصر فردوسی صاحب جی جیو راجل بھی فریر اور جا مینو اناؤنس ہو جا وچ میدان دے چودھری فاروق یار صاحب سردار حکم ارشم راو جی نذیر صاحب اور جناب بڑی مہربانی راشد جی آپ کا ٹھیک لے لیا جی آصف رفیق جی چل بڑی مہربانی ہاں جی چلو جی پٹھان لو جی تاری لا لو چشتی آ گیا چودھری موسا چودھری مستفا سردار صاحب جیو دے رہے جی ہاں جی ڈوگر کی آندا ہے ہاں جی خالم بسم اللہ جی لاؤ بھی جنہیں لامنے نے آرے میدان چ لو جی ناصر فردوسی صاحب والوں ایک ہزار روپے چودھری راشد یار ایڈوکیٹ کی طرفوں ایک ہزار روپے چودھری شفیق نواب ایڈوکیٹ کی طرفوں لو جی زہر زہریاں بارہ ہو گئی لگ گئی ویلا راشد چودھری ناصر فردوسی اگلا چودھری شفیق